اور دوائیں ان کے منہ میں ڈالی جا رہی ہیں، لیکن وہ ساری دوائیں ان کے جو ناف کے پاس جو زخم تھا اس زخم سے باہر نکل رہی ہیں، کوئی دوا کام نہیں کر رہی ہے۔ ایک حکیم آیا، ایک طبیب آیا قبیلہ بنو معاویہ کا، اس نے کہا کہ اے عمر، اب آپ کا اللہ سے ملنے کا ٹائم قریب آ گیا، اب دوا کام نہیں کرے گی، اب آپ اللہ سے ملنے والے ہیں، اب آپ کا انتقال ہونے والا ہے۔ حضرت عمر نے کہا کہ بنو معاویہ کا جو تمہارا بھائی جو طبیب جو بات بول رہا ہے یہ بالکل صحیح بات بول رہا ہے۔ حضرت عمر کے گھر کے لوگ رونے لگے، حضرت عمر نے منع کیا کہ کیا تم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث نہیں سنی ہے، ان المیت لیعذب ببکائی اہلہ، مرنے والے کے جب گھر والے روتے ہیں تو اس کی وجہ سے مرنے والے کو تکلیف ہوتی ہے۔ محترم ناظرین کرام، اس طریقے سے 10.5 سال خلافت کرنے کے بعد اس امت کا یہ سورج غروب ہوا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال 1 محرم سن 24 ہجری کو ہوا۔